نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں کہ جس نے انسان کو پیدا کیا اور اس کو پیدا کرنے کے بعد اس کو عزت عطا کی اور اپنا خلیفہ مقرر کیا. اور انسان کو اس کائنات میں خلیفہ مقرر کرنے کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ اس کے ذمے کچھ ذمہ داریاں لگائی گئی ہیں، اور جو شخص اپنی ان ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے نبھاتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک انتہائی پسندیدہ اور محبوب ترین انسان ہے. یہ ذمہ داریاں مختلف قسم کی ہو سکتی ہیں. خاتون خانہ اپنے گھر میں ذمہ دار ہے اپنے گھر کو چلانے کی. یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کسی خاتون نے اپنے گھر کا کام کاج کیا اور اس کے ساتھ اپنی عزت کی حفاظت کی اور پانچ وقت کی فرض نمازیں پڑھیں اور روزے رکھے تو وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو سکتی ہے. تو گویا ایک خاتون کی جو پہلی ذمہ داری ہے وہ کیا ہے؟ اپنے گھر کو سنبھالنا، اپنے گھر کو مینج کرنا، اپنے گھر کا کام کاج کرنا. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرتی ہے، یعنی نماز کی ادائیگی کرتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ روزے رکھتی ہے اور اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے. تو ایسی خاتون کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری ہے کہ وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو سکتی ہے. یہی وجہ ہے اسلام میں یا ہماری شریعت میں اس بات کو بہت پسند کیا گیا ہے کہ ہر شخص کوئی نہ کوئی کام کرے. ہمارے سلف صالح اس بات کو ناپسند کرتے تھے، ہمارے نیک اور صالحین بزرگ اس بات کو ناپسند کرتے تھے کہ انسان فارغ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہے. وہ کہا کرتے تھے کوئی ایک کام تو ضرور کرو، چاہے دنیا کا کر لو یا دین کا کر لو. ایک مسلمان کو ہر وقت مصروف ہونا چاہیے، یا وہ اپنی دنیا کی بھلائی کے لیے کوئی کام کرے یا آخرت کی بھلائی کے لیے کوئی کام کرے، لیکن فارغ اور بیکار بیٹھنے کو سخت ناپسند کیا گیا ہے. اور فارغ اور بیکار انسان بنیادی طور پر سست اور نکما ہوتا ہے، اور وہ دوسروں کے ہاتھوں کی طرف دیکھنے والا ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے دین میں کام کرنے کو بہت اہمیت دی گئی ہے اور اس کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے. تو آج کے اپنے اس لیسن میں ہم یہ سیکھیں گے کہ کام کرنے کی کیا اہمیت ہے اور اس کی اسلام میں کیا فضیلت ہے، اور اس کے لیے اسلام میں کتنے زیادہ اجر و ثواب اور انعامات رکھے گئے ہیں. تو اس سے پہلے کہ ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اس سارے ایشو کو ڈسکس کریں، میں یہاں پر آپ کے ساتھ ایک واقعہ شیئر کروں گی کہ کام کا کرنا یا نہ کرنا، بیکاری یا سستی کس طرح نہ صرف انفرادی طور پر یعنی ایک فرد کی زندگی میں بھی اہم رول پلے کرتی ہے، اسی طرح سے ایک اجتماعی کسی بھی قوم کی ترقی کا دار و مدار اس بات پر ہوتا ہے کہ اس قوم کے بیٹے اور بیٹیاں بیکار ہیں یا کارآمد ہیں، کام کرنے والے ہیں، محنت کرنے والے ہیں یا بیکار ہیں. اس حوالے سے تاریخ کا ایک واقعہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ تاتاریوں نے ارادہ کیا کہ مسلمانوں کو فتح کیا جائے اور مسلمانوں پر حکومت کی جائے، اور ظاہر ہے کہ جنگیں ایسے ہی شروع نہیں ہوتی. انہوں نے اپنے جاسوسوں کا ایک وفد عراق کی طرف روانہ کیا اور ان کو یہ ٹارگٹ دیا کہ وہ جا کر چیک کریں کہ وہاں کے لوگوں کے یعنی عراق کے مسلمانوں کے حالات کیا ہیں، کیا ہمیں ان حالات میں جنگ کرنی چاہیے، کیا ہم فتح حاصل کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. یہ جاسوس عراق میں آئے اور گلیوں میں گھوم پھر رہے تھے تو انہوں نے ایک بچے کو روتے دیکھا. بچے کی عمر کوئی 11-12 سال تھی. تو انہوں نے بچے سے سوال کیا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ بچے نے جواب دیا کہ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میں نے ایک ہی پتھر سے اپنی غلیل سے نشانہ بنا کر دو چڑیوں کا شکار کرنا چاہا، لیکن میں ایسا نہیں کر سکا اور صرف ایک ہی چڑیا کا شکار کر سکا، اس لیے میں رو رہا ہوں. تو بچے کو اس بات پہ دکھ تھا کہ میرا نشانہ خطا کیوں گیا ہے اور میرا نشانہ ٹھیک کیوں نہیں بیٹھا. تو ان جاسوسوں نے واپس جا کر تاتاریوں کو رپورٹ دی کہ ابھی ٹھہر جائیں، ابھی آپ اس قوم
پر حملہ نہ کریں کیونکہ آپ اگر حملہ کریں گے تو انہیں فتح نہیں کر سکتے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ محسوس کیا کہ ابھی اس قوم کا بچہ تک بھی اس بات کو سمجھتا ہے کہ مجھے اپنی زندگی میں کون سے مفید مشغلے اپنانے ہیں. یعنی مفید مشغلوں کے حوالے سے میں آپ کو ایک مثال دوں گی. جیسے پچھلے دنوں میں ایک انفارمیشن دیکھ رہی تھی کہ ایک خاتون کا گینس بک آف دا ورلڈ ریکارڈ میں نام ہے کہ دنیا کے لمبے ترین ناخن ہیں اس کے. اب یہ کوئی مفید مشغلہ نہیں ہے. ہاں اگر کسی نے کوئی نئی کسی بیماری کا علاج دریافت کر لیا ہے یا کسی نے کوئی نئی چیز ایجاد کر لی ہے جو کہ انسانیت کو فائدہ پہنچانے والی ہے تو اس کو تو اسلام بہت پسند کرتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس طرح ایک صاحب کو لایا گیا جنہوں نے کوئی اسی قسم کا شوق پال رکھا تھا. آپ نے اسے ساری ڈیٹیل سن کے کہا بہت اچھا اور ساتھ کا اس کو چند کوڑے بھی مارو. اس کے پاس کوئی اچھا اور مفید کرنے کو کام نہیں تھا کہ یہ بیٹھ کے بس ناخن ہی پال پال کے اتنے لمبے کر کے اور اخباروں میں تصویریں دکھاتے رہے کہ جس سے نہ. تو یعنی میں آپ کو یہ مثال دینا چاہ رہی ہوں کہ تاتاریوں کے جاسوسوں نے واپس جا کے کہا ابھی آپ اس قوم پر حملہ نہیں کر سکتے. ابھی اس کے بچے کو یہ ادراک ہے کہ میری نشانہ جو ہے وہ خطا کیوں گیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان کا بچہ مفید اور کارآمد کام کرنے والا ہے. ابھی ہم ان کو اگر حملہ کریں گے بھی تو فتح نہیں کر سکتے. پھر ان سے سوال کیا گیا کہ اس کا کیا کیا جائے. تو انہوں نے جواب دیا کہ سب سے پہلے تو فکری اعتبار سے اس قوم کو ختم کیا جائے. فکری یعنی سوچ کے اعتبار سے. اور اس کے لیے کیا کیا جائے؟ ان کے ہاں فحاشی، عریانی، رذائل اخلاق، بد اخلاقیاں پھیلائی جائیں اور خواتین کو عام کیا جائے، مال کے فتنے میں ان کو مبتلا کیا جائے. پھر اس کے بعد دوبارہ چیک کیا جائے کہ اب قوم کا مزاج کیسا بن چکا ہے، پھر اس کے بعد حملہ کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کیا جائے. لہٰذا تاتاریوں نے اپنے غزوے کو روک دیا، اپنے حملے کو روک دیا اور اگلے 5 سال اس چیز پر محنت کی کہ اس قوم کو اخلاقی لحاظ سے اور فکری لحاظ سے پہلے تباہ و برباد کیا جائے. اس کے بعد پھر جب تاتاریوں نے محسوس کیا کہ اب وہ تقریباً اپنا ٹارگیٹ اچیو کر چکے ہیں تو انہوں نے دوبارہ اپنے جاسوس عراق کی طرف روانہ کیے اور ان سے کہا کہ جائیے اب ذرا خبر لے کے آئیں قوم کا کیا حال ہے. تو وہ عراق کی گلیوں میں گھوم پھر رہے تھے تو انہوں نے ایک نوجوان کو دیکھا جو کہ کنویں کے پاس بیٹھا رو رہا ہے. انہوں نے اس نوجوان سے پوچھا کہ تم کیوں رو رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میری گرل فرینڈ کی رنگ اس کنویں میں گر گئی ہے اور میں اسے نکال نہیں پا رہا. تو جاسوسوں نے فوراً پیغام روانہ کیا اب یہ قوم حملے کے لیے تیار ہے، اب آپ اس پہ حملہ کر سکتے ہیں. یعنی اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی قوم کے بچے اور بچیاں، اگر کسی قوم کے نوجوان اور تمام افراد مفید اور کارآمد مشغلوں میں مصروف ہیں تو ایسی قوم کو کوئی شکست نہیں دے سکتا. یہی وجہ ہے کہ قوموں کو تباہ کرنے کے لیے ہمیشہ سے جو پہلی سازش اختیار کی جاتی ہے وہ یہ کہ انہیں غیر مفید قسم کے اور اخلاقی جسے کہتے ہیں لحاظ سے، جیسے کہ اس مثال میں ہم نے دیکھا کہ ایسے کاموں میں لگا دیا جائے کہ جس سے ان کی سوچ اور جس سے ان کی اخلاقیات پست لیول پر آ جائیں. پھر جب یہ اس لیول پر آ جائیں گے تو اس کے بعد یہ قوم تیار ہے کہ اب اس پر حملہ کر کے اس کو فتح کیا جا سکتا ہے. اور اس ساری حقیقت کو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اسی طرح سے بیان کیا ہے. آ میں تجھ کو بتاؤں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر. کہ جب آخر وقت آتا ہے کسی قوم کا، اور قرآن کریم میں اللہ رب العزت بھی اس حقیقت کو بیان کرتے ہیں کہ پھر اس قوم میں فحاشی اور عریانی حد سے زیادہ بڑھتی چلی جاتی ہے. تو عورت اس سلسلے میں خاص ہتھیار بنتی ہے کہ جس کے نتیجے میں کسی بھی قوم میں فحاشی اور عریانی کا تصور بہت زیادہ ہوتا چلا جاتا ہے. اور عورت اور فحاشی اور عریانی شیطان کے ہتھکنڈوں میں سے ایک ہتھکنڈا بھی ہے، ایک شیطان کا ٹول ہے جسے وہ استعمال کر کے اور معاشرے میں خرابی اور فساد پیدا کرتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی صحیح حدیث میں فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے زوال کا آغاز خواتین کی خرابی سے ہوا. جب خواتین نے فحاشی اور بے حیائی میں اور عریانی میں اپنا حصہ ڈالنا شروع کیا تو اس قوم کو زوال آنا شروع ہوا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ امتوں کے ہلاک ہونے کے جو اسباب ہیں وہ قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر بیان کر دیے ہیں. لہٰذا علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ قوموں کے ترقی کرنے اور قوموں کے تنزلی میں اور ان کے باقی رہنے اور ان کے مٹ جانے میں اس بات کا بہت حد تک
جو ہے وہ اس بات سے، اس حقیقت سے تعلق موجود ہے کہ اس قوم کے افراد یا اس قوم کے بیٹے بیٹیاں کس طرح کی شوق اور کس طرح کی دلچسپیاں رکھتے ہیں. اور کبھی بھی کوئی امت یا قوم یا کوئی گھرانہ ترقی نہیں کر سکتا جس کے افراد یا جس کے بیٹے اور بیٹیاں سستی اور آرام پسندی اور عیش طلبی کی طرف مائل ہوں. ہمیشہ وہی گھرانہ ترقی کرے گا اور آگے بڑھے گا، وہی قوم ترقی کرے گی اور آگے بڑھے گی جس کے افراد محنت کرنے کے عادی ہوتے ہیں. اور جو محنت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، آخر کار ایک وقت آتا ہے جب وہ پوری دنیا کی قیادت کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں. جبکہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھنے والے عیش پسند آرام طلب لوگ ہمیشہ پیچھے رہ جاتے ہیں، سستی کے عادی ہو جاتے ہیں، اور وہ انسانیت کو کوئی مفید یا انسانیت کی خدمت کرنے کے قابل نہیں رہتے. لہٰذا اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ ہماری شریعت میں کام کرنے کو بہت پسندیدہ سمجھا گیا ہے اور اس کو بہت پسندیدگی کے نظر سے دیکھا گیا ہے. اور کام سے مراد یہاں میرا ہر طرح کا کام ہے، وہ آپ کا گھر کا کام کاج بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا پیشہ یا پروفیشن بھی ہو سکتا ہے. یعنی آپ ڈاکٹر ہیں، آپ انجینئر ہیں، آپ استاد ہیں، آپ کسی نہ کسی حوالے سے اپنی سوسائٹی میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ ایک بہت بڑی عبادت ہے اور اس پر اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ اجر اور انعامات رکھے ہیں. لہٰذا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں ہر لمحے ایکٹیو رہنے، چست رہنے اور کوئی نہ کوئی کام کرتے رہنے کو کس قدر پسندیدگی کی نظر سے دیکھا گیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر قیامت کے قائم ہونے کا اعلان ہو جائے اور تمہارے ہاتھ میں ایک پودے کی شاخ بھی کیوں نہ ہو، تو چلتے چلتے ہو سکے تو اس کو بھی بو دو، اس کو بھی زمین میں لگا دو. یعنی یہ نہ سوچا جائے کہ اب تو قیامت قائم ہو گئی ہے اور کام کرنے کا وقت ختم ہو گیا ہے، لہٰذا اب میں اس شاخ کو پھینک دوں. نہیں، اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ چلتے چلتے وہ آخری کام بھی کر ہی لیا جائے. اور اس کو احمد نے اور البانی نے، احمد نے اپنی مسند میں بیان کیا ہے اور البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. اور اس حدیث سے ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ ہماری شریعت اس بات کو پسندیدگی کی نظر سے دیکھتی ہے کہ ہم ہر لمحہ کچھ نہ کچھ کر رہے ہوں، کام کرتے رہیں اور کسی کے اوپر بوجھ نہ بنے، بلکہ ایک مسلمان ہر لمحے پروڈکٹیو ہی رہے، وہ فائدہ پہنچانے والا ہو، اس سے اپنی ذات کو بھی فائدہ پہنچے، گھر والوں کو فائدہ پہنچے، اس کی قوم کے افراد کو فائدہ پہنچے، تو ایسا پروڈکٹیو مسلمان اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اسی طرح سے اس حدیث سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اپنی زندگی میں ہمیشہ پازیٹیو رہیں، پازیٹیو ایٹیچیوڈ اپنایا جائے. یہ سوچنا کہ میں یہ نہیں کر سکتی، یا یہ سوچنا کہ اب تو وقت ختم ہو گیا ہے کیوں کیا جائے، یہ وہ نیگیٹو ایٹیچیوڈ ہے جو شیطان کی طرف سے برین ویوز آتی ہیں. اور شیطان نہیں چاہتا کہ مسلمانوں کو دنیا کا کوئی فائدہ پہنچے، نہ ہی وہ آخرت کا کوئی فائدہ مسلمانوں کو پہنچتا دیکھنا چاہتا ہے. قرآن کریم کا مطالعہ کریں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ قرآن کریم بھی ہمیں کام کرنے، کسی نہ کسی پروفیشن کو اڈاپٹ کرنے کا حکم دیتا ہے. اور پھر ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی میں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کسی کے اوپر بوجھ نہ بنیں، اپنے لیے خود کمائیں. اور اس کے لیے دیکھیے سورۃ الملک کی آیت نمبر 15 میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا، یہ وہی رب ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا، فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا، اب تم اس کے راستوں میں چلو پھرو. کیوں چلو پھرو؟ وَكُلُوا مِن رِزْقِهِ، تاکہ تم اس سے رزق حاصل کر سکو. تو اللہ تعالیٰ نے یہ زمین تمہارے لیے اس لیے پیدا کی ہے کہ تم اس میں چل پھر کر اپنے لیے رزق حاصل کرو. تو رزق حاصل کرنا چل پھر کے اس کو پسند کیا گیا ہے. پھر سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 47 میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دن کی تخلیق ہی اس لیے کی ہے تاکہ دن کی روشنی میں ہم اپنے لیے چل پھر کر رزق تلاش کر سکیں. تو گویا رزق تلاش کرنا اور رزق کی خاطر حرکت کرنا، ہلنا جلنا عظیم ترین عبادات میں سے ایک ہے. اس حوالے سے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا، یہ وہی رب ہے کہ جس نے رات کو تمہارے لیے لباس بنایا، کیونکہ رات انسان کو ڈھانپ لیتی ہے اور پھر اس میں انسان سو جاتا ہے، سکون پاتا ہے. وَالنَّوْمَ سُبَاتًا، اور دن کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے رزق کے حصول کا ذریعہ بنایا ہے. تو دن کا بنیادی مقصد ہی یہ ہے کہ اٹھیں،
ہلیں جلیں اور کسی کے اوپر بوجھ بننے کی بجائے خود اپنے کام کرنے کی کوشش کی جائے اور کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی بجائے خود محنت کی جائے۔ اسی حوالے سے سورۃ النبا کی آیت نمبر 10 سے 11 میں اللہ رب العزت پھر فرماتے ہیں وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، اور ہم نے رات کو تمہارے لیے لباس بنا دیا، وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا، اور دن کو تمہارے لیے زندگی کا سامان اکٹھا کرنے کا ذریعہ بنا دیا۔ معیشت، اکنامکس، اقتصادیات، ہم کس کو کہتے ہیں؟ اس کا تعلق دن سے ہے۔ تمام اہم ترین کاروبار دن ہی کی روشنی میں ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ ہم مسلمان اس بات کی اہمیت کو سمجھیں کہ دن اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیوں بنایا ہے۔ لہٰذا قرآن اور حدیث کے مطالعے سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اپنے لیے کمانا اور اپنے ساتھ نہ صرف اپنے اوپر خرچ کرنا بلکہ اپنے ساتھ اپنے فیملی ممبرز کے لیے بھی کما کر لانا اور ان پر خرچ کرنا اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کے مترادف ہے، اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے کے مترادف ہے۔ اور اس حوالے سے دیکھیے سورۃ المزمل کی آیت نمبر 20، اور یہ کافی طویل آیت ہے جو کہ میں آپ کے سامنے تلاوت کرتی ہوں، اور اس کی تفسیر میں القرطبی رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں، اِنَّ رَبَّكَ يَعْلَمُ أَنَّكَ تَقُومُ أَدْنَى مِنْ ثُلُثَيِ اللَّيْلِ وَنِصْفَهُ وَثُلُثَهُ وَطَائِفَةٌ مِنَ الَّذِينَ مَعَكَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک تیرا رب خوب باخبر ہے کہ تم رات کے ایک پہر میں اٹھتے ہو اور آدھی آدھی رات اللہ کی عبادت میں گزارتے ہو، یعنی قیام اللیل کا اہتمام کرتے ہو، تہجد کی نماز کی ادائیگی کرتے ہو، اور پھر مسلمانوں میں سے ایک گروہ بھی ہے جو تمہارے ساتھ اس عبادت میں شریک ہوتا ہے، فتاب علیکم، تو اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی، فقرأوا ما تیسر من القرآن، لہٰذا جتنا قرآن آسانی سے پڑھ سکتے ہو اس وقت میں پڑھ لیا کرو، عالمہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اس بات کا اچھی طرح سے پتہ ہے، ان سیکون منکم مرضا، کہ تمہارے ساتھ کچھ بیمار بھی ہوتے ہیں جو طویل قیام نہیں کر سکتے، زیادہ لمبی تہجد کی ادائیگی نہیں کر سکتے، وَآخَرُونَ يَضْرِبُونَ فِي الْأَرْضِ، اور تمہارے ساتھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جنہوں نے سارا دن چل پھر کر گزارا ہوتا ہے، يَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، کیوں چلا پھرا ہوتا ہے کہ اپنے لیے رزق کمانے کی خاطر انہوں نے پورا دن تگو دو کی ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ قیام اللیل کو ہلکا کرنے کی نصیحت کر رہے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، کن لوگوں کے لیے؟ کہ جنہوں نے دن کو اپنے لیے رزق اکٹھا کرنا ہے، ان کی مجبوری کو سمجھو، وہ بھی ایک عبادت ہے، اگر وہ اس کو ترک کر کے صرف قیام اللیل کرتے رہیں گے تو وہ مجاہدین کے رتبے کو کبھی نہیں پہنچ سکتے۔ تو بیماروں کا خیال کرو، اپنے ساتھ رزق کمانے والوں کا خیال کرو، اور پھر فرمایا یقاتلون فی سبیل اللہ، ایک اور گروہ بھی تمہارے ساتھ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، فقرأوا ما تیسر منہ، لہٰذا اتنا ہی قرآن پڑھو جتنا آسانی سے پڑھ سکتے ہو، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، نماز قائم کرتے رہنا، وَآتُوا الزَّكَاةَ، زکوٰۃ دیتے رہنا، وَاقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور اللہ کے ہاں اپنا اچھا قرض جمع کراتے رہو، وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ، جو بھی نیکی کا کام تم اپنے رب کے لیے، اپنے نفس کے لیے اپنے رب کے پاس کر کے بھیجو گے، تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، تم اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ کے پاس ضرور پاؤ گے، وہ خیرن، وہی تمہارے لیے بہتر ہے، وہ اعظم و اجرن، اور اس کا تمہیں بہت اجر ملے گا، واستغفر اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتے رہو، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر سے یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ وہ رات کے وقت ذرا قیام اللیل کو ہلکا کر دیں، تہجد کی نماز کو ہلکا کر دیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مختلف قسم کے انسان ہیں، جن میں سے مریض ہیں جن کے لیے لمبی نمازیں ادا کرنا ممکن نہیں ہے، اسی طرح سے وہ مسافر بھی ہیں جو تجارت کی غرض سے اور اپنے کاروبار کی غرض سے دن کے وقت دوڑ دھوپ کرتے ہیں، ان کو بھی کنسیڈر کیا جائے، اگر وہ اتنا لمبا راتوں کو جاگیں گے تو وہ دن کو اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے رزق کما کر نہیں لا سکتے۔ اسی طرح سے وہ کہتے ہیں کہ نوٹ کیجئے کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے رزق کمانے والوں اور مجاہدین کا تذکرہ ایک ساتھ کیا ہے، لہٰذا اس سے ہم یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ مجاہدین اور اپنے لیے رزق کمانے والوں کا درجہ برابر ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں۔
اور ظاہر ہے کہ اگر کوئی انسان اپنی زندگی میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہتا ہے اور دوسرے کے سامنے ہاتھ پھیلانے کا عادی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس بہت بڑے درجے سے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک محروم کر چکا ہے۔ اسی طرح سے ابراہیم علقمہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص بھی کسی ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک کوئی بھی چیز مسلمانوں کو لا کر پہنچاتا ہے، یعنی تجارت کرتا ہے، ایک علاقے میں گیا اور وہاں اس نے کوئی اچھا کپڑا دیکھا، وہ مسلمانوں کے لیے لے کے آتا ہے اور پھر اس دن اسے اسی قیمت پر فروخت کر دیتا ہے، یعنی اس کی قیمت میں کوئی اضافہ نہیں کرتا، اللہ کو حاضر ناظر رکھ جانتے ہوئے دیانتداری کے ساتھ اس کو فروخت کر دیتا ہے، تو اس کا جو مرتبہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک شہداء کے برابر ہے۔ یعنی اگر ہم کسی بھی پروفیشن سے وابستہ ہیں اور اس میں صرف ہم اپنا جینون حق وصول کرتے ہیں، ایکسپلائٹیشن نہیں کرتے، اور اس کے لیے ہم اپنے گھر والوں کے لیے رزق کما کر لاتے ہیں، کسی کے سامنے ہاتھ خود نہیں پھیلانا چاہتے، خود اپنی محنت کر کے لانا چاہتے ہیں، تو ایسے شخص کا درجہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک شہداء کے برابر ہے۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ ایک اور حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور ابن مسعود نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو روایت کیا ہے، کہ کوئی بھی مسلمان جو کسی بستی سے مسلمانوں کی بستی تک کوئی بھی تجارت کے ذریعے سے سامان پہنچاتا ہے اور پھر اس پر صبر کرتا ہے، جو مشکلات راستے میں پیش آتی ہیں، ظاہر ہے جب آپ تجارت کرتے ہیں، گھر سے کام کرنے کے لیے نکلتے ہیں، سپوز آپ استاد ہیں، استاد ہونے کے ناطے آپ جاتے ہیں اور اپنی ڈیوٹیز کو ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ کو کچھ مشکلات بھی پیش آتی ہیں۔ مشکلات میں یہ بات شامل ہو سکتی ہے کہ آپ گھر سے نکلے تو موسم بہت سخت تھا، دل نہیں بھی چاہ رہا تھا، لیکن اپنی ڈیوٹی کے آپ نے سوچ کی وجہ سے اس سخت ترین موسم میں بھی گھر سے نکلنا گوارا کیا، یا یہ کہ بارش بہت شدید تھی لیکن اس کے باوجود آپ اپنی ڈیوٹی کی جگہ پہ ٹائم پہ پہنچے، آپ کی صحت بڑی خراب تھی، آج آپ کا پڑھانے کا بالکل موڈ نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود آپ نے اپنے بچوں کا حق ادا کرنے کی پوری کوشش کی اور اپنی بیماری کو اور مشکلات کو اپنے فرائض کی ادائیگی میں رکاوٹ نہیں بننے دیا، تو یہ سب صبر کی مختلف شکلیں ہیں۔ اور یقیناً جو لوگ روزانہ جاتے ہیں کہیں کام کرتے ہیں، وہ بہت زیادہ صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں، بنسبت ان لوگوں کے جو گھروں میں بیٹھے ہیں اور سوئے رہتے ہیں اور اپنی مرضی سے اٹھتے ہیں اور اپنی مرضی سے جاگتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ کہیں کمٹمنٹ کر لیتے ہیں تو پھر آپ کو اس کے لیے بہت سیکریفائس کرنا پڑتا ہے، آپ کا مزاج ہو نہ ہو، آپ کا دل چاہے نہ چاہے، آپ بیمار ہیں، گھر سے ناخوش نکلے ہیں، لیکن آپ ہر حال میں اپنے طالب علموں کے حقوق کی ادائیگی کرنا چاہتے ہیں اور کر کے گھر آتے ہیں، اور کسی کو اس بات کا پتہ نہیں چلتا کہ آپ نے اس سارے کام کو کرتے ہوئے کتنی مشکلات جو ہیں وہ برداشت کیں۔ تو یہ سارا وہ صبر ہے کہ جس کا ذکر یہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کہ جس کسی نے کوئی بھی چیز تجارت کی غرض سے ایک بستی سے دوسری بستی تک پہنچائی اور پھر اس پر صبر کیا اور اس امید سے صبر کیا کہ اس کا ثواب مجھے اللہ تعالیٰ سے ملے گا، اور پھر اسے اس دن کی قیمت پر فروخت کر دیا، بے جا منافع نہیں کمایا، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کا مرتبہ شہداء کے برابر ہے۔ ایسے شخص کا مرتبہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک شہداء کے برابر ہے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک شہید کی موت کے بعد پسندیدہ ترین موت اس انسان کی ہے جو اپنے گھر سے رزق کمانے نکلے اور پھر اس کو راستے میں موت آ جائے۔ تو یہ دوسری موت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کو ایک شہید کی موت کے بعد بہت پسند ہے۔ تو یہ بہت بڑی خوشخبری ہے ایک ایسے انسان کے لیے کہ جو اپنے گھر سے کسی نہ کسی شکل میں اپنے معاشرے کو فائدہ پہنچانے کے لیے نکلتا ہے، وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھے نہیں بیٹھا، وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا، بلکہ وہ دینا چاہتا ہے، وہ خرچ کرنا چاہتا ہے، وہ لینا نہیں چاہتا۔ طاووس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کسی بیوہ کے سر پر ہاتھ رکھنے والا اور مسکین کی خبر کرنے والا، مسکین کی خبر گیری کرنے والے کا ثواب اللہ کی راہ میں مجاہد جیسا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کی خواتین کے ساتھ بیٹھے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے سب سے پہلے جنت میں وہ جائے گی جس کے ہاتھ لمبے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، ہم سب نے ایک دوسروں کے ہاتھ ناپنے شروع کر دیے،
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، نہیں، میری مراد زینب بنت جہش ہے جو چمڑے کی دباغت کا کام کرتی ہیں اور پھر اس سے جو پیسہ انہیں ملتا ہے وہ یتیموں اور مسکینوں پر خرچ کرتی ہیں، اور ان کا نام ہی ام المساکین پڑ گیا تھا کہ کہیں پہ بھی پتہ چلتا مدینہ میں کوئی مسکین بچہ ہے جس کا کوئی سرپرست نہیں تو کس کے پاس لے جائیں؟ زینب بنت جہش کے پاس لے جائیں۔ تو انسان جو کماتا ہے، جو اپنے لیے ارن کرتا ہے، اس میں سے اپنے اوپر خرچ کرتا ہے، اس کا بھی بہت ثواب ہے، اپنے گھر والوں پر خرچ کرتا ہے، اس کا بھی بہت ثواب ہے، اس پیسے میں سے رشتہ داروں پر خرچ کرتا ہے، ان کو تحفے تحائف دیتا ہے، مال کے ذریعے سے صلہ رحمی کرتا ہے، اس کا بھی بہت ثواب ہے، اور پھر اس سے بھی آگے بڑھ کر اگر بیواؤں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر اور نیکی کے کاموں پر خرچ کرتا ہے تو آپ دیکھیے کہ اس کا ثواب اللہ تعالیٰ کے ہاں دگنا تگنا اور کئی گنا ہوتا چلا جاتا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث سے کام کی اہمیت اور فضیلت کا پتہ چلتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو صحابہ کرام نے ایک شخص کو دیکھا جو بہت پھرتی کے ساتھ اور چستی کے ساتھ چلتا پھرتا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو چست انسان ہوتا ہے اس کی بھی ایک اپنی باڈی لینگویج ہوتی ہے، اور جو سست اور بیکار انسان ہوتا ہے اس کی بھی اپنی ایک باڈی لینگویج ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک شخص کو سستی کے ساتھ، بڑے بوجھل قدموں کے ساتھ چلتے دیکھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اس کو کوڑے لگاؤ، اس کو چلنا بھی نہیں آتا۔ تو بعض لوگ اتنے عاجز ہو جاتے ہیں کہ وہ چل بھی نہیں سکتے۔ تو صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے ایک شخص کو دیکھا جو بہت چستی کے ساتھ چل پھر رہا تھا، تو ہم سب نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا، کاش یہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا ہوتا، اتنا ایکٹیو ہے، اگر اس کا ٹیلنٹ وہاں کام آتا اور اتنا یہ چست ہے تو اس کو کتنا ثواب ملتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سن لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ اپنے گھر سے اس نیت سے نکلا ہے کہ میرے چھوٹے بچے ہیں اور میں کما کر لاؤں گا اور ان پر خرچ کروں گا، تو یہ اللہ کی راہ میں مجاہد کی طرح سے ہی ہے۔ یعنی نیت دیکھیے، اگر یہ گھر سے اس نیت سے نکلا ہے کہ میرے چھوٹے بچے ہیں، میں کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤں، میں خود کام کروں، کما کے لاؤں اور میں لا کے اپنے بچوں پر خرچ کروں، تو اس کا ثواب اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے شخص جیسا ہے۔ اور اگر یہ اپنے گھر سے نکلا ہے اور اس نیت سے نکلا ہے کہ میرے بوڑھے والدین ہیں اور میرے بوڑھے والدین کی ضروریات مجھے پوری کرنی ہے اور ان کی خاطر یا وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والوں جیسا ہے۔ اور اگر یہ اپنے گھر سے اس نیت سے نکلا ہے کہ مجھے اپنی ضروریات کے لیے کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، میں خود اپنا کام کر لوں، تو یہ اور پھر میں خود اپنے نفس پر خرچ کروں اور اپنی ضروریات پوری کر لوں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والوں جیسا ہی ہے۔ اور اگر یہ گھر سے اس نیت سے نکلا ہے کہ میں ریاکاری کروں اور فخر کے ساتھ لوگوں کو بتا سکوں کہ میرا یہ منصب ہے اور یہ منصب ہے، تو پھر یہ شیطان کی راہ میں ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ کلیئر کر دیا کہ آپ اس کی جو چستی اور ایکٹیو باڈی لینگویج دیکھ رہے ہیں اور اس کو دیکھ کے سوچ رہے ہیں کہ کاش یہ مجاہد ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، یہ مجاہد ہی ہے۔ اگر یہ اپنے بچوں کی خاطر گھر سے نکلا ہے تو مجاہد ہے، اگر اپنے بوڑھے والدین کی ضروریات پوری کرنے نکلا ہے تو مجاہد ہے، اور اگر یہ اپنے نفس کی ضروریات پوری کرنے کے لیے بھی گھر سے نکلا ہے تو یہ مجاہد ہے، اگر یہ ریاکاری کے لیے اور دکھاوے کے لیے نکلا ہے تو پھر یہ شیطان کے راستے میں ہے۔ تو اس طرح سے ایک کام کرنے والے کا جو مرتبہ ہے اور جو فضیلت ہے وہ ایک مجاہد کی فضیلت کے برابر ہے۔ اور ہم سب یہ جانتے ہیں رزق کمانا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ خواتین کی گھر میں ذمہ داریاں بہت مشکل ہوتی ہیں اور مسلسل انہیں یہ ذمہ داری کرنی ہوتی ہے، لیکن رزق کمانا بھی کوئی آسان کام نہیں ہے۔ جو لوگ یا جو خواتین گھر سے باہر نکلتی ہیں وہ اس بات کو سمجھتی ہیں کیسے کیسے باسز سے ہمیں واسطہ پڑتا ہے، اور ہم صبر کے ساتھ کبھی یہ سوچ کر کہ اچھا میرے بچوں کی خاطر، کبھی یہ سوچ کر میرے بوڑھے والدین کی خاطر، کبھی انسان یہ سوچ کے اچھا چلے میرے بہن بھائی ہیں وہ بے سہارا ہو جائیں گے، ان کی ضروریات پوری نہیں ہوں گی، ہم ہر طرح کی فضولیات کو برداشت کرتے ہیں۔ حتیٰ کہ میں نے بڑے بڑے اچھے مرد حضرات کو اپنے باسز کی جھڑکیاں کھاتے ہوئے دیکھا ہے، اور وہ بیچارے خاموشی سے فائلیں لے کر ان کے سامنے کھڑے رہتے ہیں، اور اس وقت بھی کون سی چیز ہے جو انہیں بزدل بنا دیتی ہے؟ اپنے پیچھے والوں کا خیال کہ میرے بیوی بچوں کا کیا بنے گا، اگر آج میں نے یہاں منہ کھولا یا کسی کے ساتھ کوئی آگے سے جواب بھی دے دیا، جائز بات بھی کر دی،
تو اس کے نتیجے میں مجھے اپنے رزق سے محروم ہونا پڑے گا. یہی وجہ ہے کہ ہمارے بزرگ صالحین کہا کرتے تھے مانگنے کی رسوائی سے کمانے والی رسوائی زیادہ بہتر ہے. کماتے ہوئے اگر کسی کی ڈانٹ پڑ جاتی ہے تو وہ پھر بھی اتنی فیل نہیں ہوتی, لیکن اگر کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے اور اپنے آپ کو رسوا کرنا پڑتا ہے تو یہ بہت محسوس ہوتا ہے. اور پھر اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری مشکلات ہیں. دل چاہے نہ چاہے روز اٹھنا ہے جانا ہے, دل چاہے یا نہ چاہے گھر سے خوش نکلیں, بھوکے نکل جائیں, پیاسے نکل جائیں, ہر حال میں کچھ نہ کچھ کر کے لانا ہے. ہر روز کی فکر ہے کہ میرے گھر والے تنگ نہ ہوں, میرے بچے تنگ نہ ہوں, میری بیوی تنگ نہ ہو, میرے بہن بھائیوں کی ضروریات پوری ہوتی رہیں. اور پھر کمانے والوں کو اللہ تعالیٰ نے, چاہے وہ مرد ہیں یا خواتین, اتنا بڑا دل دیا ہوتا ہے کہ وہ سارا کچھ لا کے دوسروں پر خرچ کر دیتے ہیں اور اپنے لیے اس میں سے ضرورت کے مطابق رکھتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ ہمارے خالق نے ہماری نفسیات کو کتنا خوبصورت پہچانا ہے اور اس کے لیے کتنی زیادہ فضیلت اور اس کے لیے کتنے بڑے ریوارڈس اور انعامات کا ذکر کیا ہے کہ جو لوگ اپنے گھر سے حلال کمانے کے لیے نکلتے ہیں, کسی بھی پیشے کو اختیار کرتے ہیں, کسی بھی پروفیشن میں جاتے ہیں, اپنی قوم کو فائدہ پہنچاتے ہیں, اپنی کمیونٹی کے لیے پروڈکٹیو ثابت ہوتے ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والوں کے برابر ہی ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ انبیاء کرام کی زندگیوں کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ تمام انبیاء کسی نہ کسی پیشے سے, کسی نہ کسی کام سے وابستہ رہے ہیں, اور اس میں انہوں نے کوئی آر نہیں سمجھی کہ یہ پیشہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے. یہ جو ایک مٹیریلسٹک یا ایک مٹیریلزم آج کل ہماری زندگیوں میں آ گیا ہے کہ ہم کاموں کی وجہ سے انسانوں میں فرق کرتے ہیں, اسلام اس کو اس نظر سے نہیں دیکھتا. اسلام کہتا ہے الکاسب حبیب اللہ, ہاتھ سے کما کے کھانے والا اللہ کا محبوب ہے. ذرا غور کیجئے, اسلام یہ نہیں کہتا المؤمن حبیب اللہ, مومن اللہ تعالیٰ کا حبیب ہے, نہیں. کیا فرمایا؟ الکاسب حبیب اللہ, اپنے ہاتھ سے کما کر کھانے والا اللہ تعالیٰ کا پیارا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کا محبوب ہوتا ہے, تو اسے جہاد کا ثواب بھی ملتا ہے اور اسے یہ بھی بتایا گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے محبوب ترین لوگوں میں سے ہے. تو پیشوں کے اعتبار سے یہ جو ہمارے ہاں ہندو سوچ آ چکی ہے کہ ہم سوسائٹی کو تقسیم کرتے ہیں, اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. مختلف انبیاء کرام اپنی زندگیوں میں مختلف پیشوں سے, مختلف کاموں سے وابستہ رہے, حالانکہ وہ انبیاء تھے, وقت کے انبیاء تھے, بیٹھ کے آرام سے کھا سکتے تھے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنی زندگیوں میں پیشے اختیار کیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود تجارت کیا کرتے تھے اور اپنے گھر والوں کے کام کیا کرتے تھے. آج کل تو ایسے مسلمان بھی پائے جاتے ہیں نا جو ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے کبھی کوئی کام نہیں کیا, اور اس کو فخر سے بیان کرتے ہیں. تو ایسا نکما انسان اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. تو کام کرنے میں یہ بات شامل ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کی خدمت کرنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے سوال کیا گیا کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کوئی کام کرتے تھے, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جواب دیا ہاں, وہ اپنے جوتوں کی مرمت بھی کر لیتے تھے, اس کے علاوہ وہ اپنے کپڑے کو ٹانکا بھی لگا لیتے تھے اور اپنے گھر والوں کی اسی طرح سے مدد کرتے تھے جیسے تم میں سے کوئی انسان اپنے گھر والوں کی مدد کرتا ہے. تو یہ جو ایک سوچ ہمارے ہاں پائی جاتی ہے کہ گھر کے کاموں کو ہاتھ نہیں لگانا, یہ جاہلیت کی سوچ ہے, یہ اسلام کی یا ہماری شریعت کی سوچ نہیں ہے. پھر اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور جگہ فرماتے ہیں کہ انسان جو کھانا کھاتا ہے اس میں سے بہترین کھانا وہ ہوتا ہے جو اس کے اپنے ہاتھ کی کمائی سے ہوتا ہے. جو کچھ بھی ہم کھاتے پیتے ہیں اس میں اگر ہمارے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے ہے تو وہ کھانا بہترین کھانا ہے. اور پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے تمام انبیاء اپنے ہاتھوں کی کمائی سے کھاتے رہے ہیں, حتیٰ کہ داؤد علیہ السلام بھی خود کماتے تھے اور اپنی کمائی سے کھاتے تھے. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ ان کی مدر نے ان کو سوت کات کر, سوت بناتی تھیں وہ چرخے میں کات کے, اور پھر اس کو فروخت کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پرورش کرتی تھیں. اور اس طرح سے تمام انبیاء نے یہ کام کیا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کا ذکر یہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر کیوں کیا؟
کہ حضرت داؤد علیہ السلام تک جو ہیں وہ اپنے ہاتھوں سے کر کے کھاتے تھے. سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 79 سے 80 میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتے تھے. تو ان کی جو بہترین صفات گنوائیں ان میں سے ایک یہ تھی کہ وہ اپنے ہاتھوں سے کما کر کھانے والا تھا. اور کون کون سی یہاں پر صفات ہیں؟ ففہمناہ سلیمانہ وکلن آتینا حکمن وعلمن. ہم نے سلیمان علیہ السلام کو یہ سب کچھ سکھا دیا اور داؤد علیہ السلام کو بھی حکمت بھی عطا کی, علم بھی عطا کیا, سب کچھ ان کے لیے مسخر بھی کر دیا, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے ہاتھوں کی کمائی سے کھاتا تھا. تو اچھی کوالٹیز کا تذکرہ کرتے ہوئے, دین کی کوالٹیز کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ بھی اضافہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ اپنے ہاتھ سے کما کر کھانے والا تھا. اور ہم سب جانتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام لوہے سے یہ زرہیں بناتے تھے. زرہ کہتے ہیں اس لباس کو جو کہ فوجی لوہے کا لباس اپنے آپ کو سیف کرنے کے لیے جنگوں میں پہنتے ہیں. اب قتادہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں انسانیت کی تاریخ میں سب سے پہلے جس انسان نے زرہیں بنائیں اور زرہوں کا کانسیپٹ دیا وہ حضرت داؤد علیہ السلام تھے. لیکن سوال پھر یہی ہے کہ خاص طور پر ان کا تذکرہ یہاں پر کیوں کیا گیا؟ تو اس حوالے سے تاریخ کی کتابوں سے اور تاریخ کے مطالعے سے ہمیں ایک واقعے کا پتہ چلتا ہے. اور واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے ایک دن سوچا کہ میں بھیس بدل کر اپنی رعایا میں نکلوں, چلوں پھروں اور ان سے پوچھوں کہ حضرت داؤد علیہ السلام یعنی بادشاہ وقت کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. تو حضرت داؤد علیہ السلام نکلے اور ایک شخص کو روکا اور کہا, ہاں بھائی سناؤ کیا حال چال ہے؟ اس نے کہا, بہت اچھا ہے الحمدللہ, بہت خوش ہیں. اچھا پھر اپنے بادشاہ کے بارے میں سناؤ, یعنی داؤد علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو اس نے کہا, وہ بہت اچھے انسان ہیں, ان کے اندر اللہ نے بڑی کوالٹیز رکھی ہیں, بس ایک کمی ہے اگر وہ اس کو پورا کر لیں. تو حضرت داؤد علیہ السلام چونک اٹھے, انہوں نے فوراً پوچھا وہ کیا؟ تو شخص نے کہا کہ کاش وہ بیت المال سے وظیفہ نہ لے اور خود کوئی کام ایسا کر لے کہ جس کے نتیجے میں ان کے اوپر سے یہ بات ہٹ جائے. حضرت داؤد علیہ السلام کو یہ بات بہت محسوس ہوئی, وہ واپس آئے اور انہوں نے فیصلہ کیا اسی دن کہ آج کے بعد میں بیت المال سے کچھ نہیں لوں گا اور میں خود اپنے ہاتھوں سے کام کروں گا اور کماؤں گا. اللہ تعالیٰ نے اس انعام کے طور پر ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا. اور جو لوہے کو نرم کیا تو اس کے بارے میں تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ انہیں لوہے کو پگھلانے کے لیے کسی آگ کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. لوہا ان کے ہاتھوں میں پہنچتے ہی موم کی طرح نرم ہو جاتا تھا, پھر اس سے وہ آسانی سے جو کچھ بنانا چاہتے بنا لیتے, اور وہ دن میں ایک زرہ ضرور تیار کرتے جو اس زمانے میں 1000 درہم میں بکتی. اور پھر اس میں اتنی برکت ہوئی کہ ایک وقت آیا کہ نہ صرف وہ اپنے گھر والوں کی ضروریات پوری کرنے پر قادر ہو گئے بلکہ انہوں نے اپنے ارد گرد محتاجوں, یتیموں, مساکین, بیواؤں پر خرچ کرنے کے بعد کچھ پیسہ بیت المال میں جمع کرانا بھی شروع کر دیا. اور پھر اس کے بعد دوبارہ نکلے اور لوگوں سے پوچھا تو لوگوں نے کہا کہ اس شخص کے اندر کوئی خرابی نہیں پائی جاتی, یہ بہترین انسان ہے. تو اس واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے, اور اس واقعے سے علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ نتیجہ بھی اخذ کرنا چاہیے کہ انسان کو اگر فائنینشلی کام کی ضرورت نہ بھی ہو اور اللہ تعالیٰ نے اسے کسی بھی کمپیٹنسی سے بلیس کیا ہے تو وہ کمپیٹنسی ایک نعمت ہے, اسے اللہ کی راہ میں مسلمان کمیونٹی کو فائدہ پہنچانے کے لیے استعمال کرنا چاہیے. یعنی اگر اسے پیسے کی ضرورت نہیں بھی ہے, حضرت داؤد علیہ السلام بادشاہ تھے, انہیں پیسے کی ضرورت نہیں تھی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس بات کو جانا کہ فضیلت کا معیار یہ ہے کہ میں اپنے ہاتھوں سے کوئی نہ کوئی کام کروں جس سے میرا ایک معقول ذریعہ آمدن ہو اور جس سے میں اپنی ضروریات پوری کر سکوں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں اتنی برکت ڈالی کہ اپنی ضروریات پوری کرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے ارد گرد محتاجوں کی ضروریات بھی پوری کی اور الٹا بیت المال میں پیسے جمع کرانے کے قابل ہو گئے بجائے اس کے کہ وہاں سے تنخواہ وصول کرتے. تو یہ ہے وہ ساری کہانی کہ کیوں خاص طور پر حضرت داؤد علیہ السلام کا بھی تذکرہ کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے کام کرنے والے انسان تھے. اسی طرح سے نوح علیہ السلام کارپینٹر تھے, لکڑی کا کام کرتے تھے, یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا کہ کشتی بناؤ. اور پھر حضرت لقمان علیہ السلام درزی تھے,
کپڑوں کی ملبوسات تیار کرتے تھے. تالوت علیہ السلام دباغت کا کام کرتے تھے, یہ چمڑے کو ڈائے کرنے کا, رنگنے کا کام کرتے تھے. اور اسی طرح سے ایک اور روایت میں ہے کہ تالوت علیہ السلام سقا تھے, سقا یعنی جو لوگوں کو پانی بھر کے لاتے ہیں اور لوگوں کو پانی پلاتے ہیں. آج کوئی شخص یہ نہیں بتائے گا کہ ہمارے باپ دادا کبھی سقے رہے ہیں, کیونکہ وہ اس کو بہت ناپسندیدہ سمجھتے ہیں. یہ سب جہالت کی سوچ ہے, اور شیطان ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے راستے پر اور فضیلتوں سے محرومی کے راستے پر چلاتا ہے. تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ تمام انبیاء جو ہیں انہوں نے اپنے ہاتھوں سے کام کیا اور اپنے ہاتھوں سے کمایا, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو پسند کیا ہے, باوجود اس کے کہ انہیں اس کی ضرورت نہیں بھی ہوتی تھی, لیکن ان کے پاس کوئی نہ کوئی مصروفیت, کوئی نہ کوئی انداز ہوتا تھا کہ جس سے وہ اپنی سوسائٹی کو فائدہ پہنچاتے. میں اس آج کے لیسن کو ختم کروں گی, اور یہ پارٹ ون ہے اس ایک روایت پر کہ جس کو تورات میں بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بنی آدم تم ہاتھ ہلاؤ میں رزق اتاروں گا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت اور توفیق دے کہ ہم اپنی زندگی سے سستیوں کو خارج کریں, اور آخری لمحے تک اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی کا محتاج نہ بنا, ہم آخری لمحے تک دوسروں کو فائدہ پہنچاتے ہوئے اس دنیا سے چلے جائیں تاکہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.